السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. ناظرین عالی مقام، میں آئی پلس ٹی وی کے توسط سے عبد الوحید ندوی سیرت صحابیات لے کر حاضر ہوا ہوں. اس بزم میں ایک عظیم خاتون اسماء رضی اللہ تعالی عنہا کا ذکر خیر مقصود ہے. آئیے ان کی سیرت طیبہ سے اپنی زندگیوں کو روشنی بخشیں، ان کی سیرت طیبہ سے اپنے آپ کو دین کے راستے پر ڈالیں. اسماء بنت ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہا وہ خوش نصیب خاتون ہیں جن کے بارے میں زبان رسالت سے یہ کلمات ادا ہوئے، تمہارے نطاق کے بدلے میں تمہیں جنت کے دو نطاق دیے جائیں گے. نطاق کمر بند اور پٹکا کو کہتے ہیں. عورتیں کام کرنے کے لیے اپنے کمر پر پیٹی باندھ لیا کرتی تھیں تاکہ انہیں کام کرنے میں آسانی ہو. چنانچہ اسماء رضی اللہ تعالی عنہا بھی کمر بند باندھتی تھیں، اور اسی وجہ سے وہ ذات النطاقین کے نام سے مشہور ہوئیں. اسماء رضی اللہ تعالی عنہا انتہائی جری، باہمیت، بہادر، خوددار خاتون تھیں. اسماء رضی اللہ تعالی عنہا مشہور صحابی رسول، خلیفہ رسول جناب ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کی صاحبزادی ہیں. ان کی والدہ کا نام قتیلہ بنت عبد العزہ تھا، اور ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی پہلی بیوی کی حیثیت سے یہ ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کے گھر میں داخل ہوئیں. ان سے عبداللہ اور اسماء پیدا ہوئے. ابتدائی اسلام ہی میں ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی دعوت پر ان کی بیٹی اسماء نے اسلام قبول کیا. اسلام قبول کرنے والوں میں ان کا نمبر 18 ہے، اور یہ ہر طرح سے اپنے والدین اور گھر والوں کی خدمت کیا کرتی تھیں. ان کی ولادت ہجرت سے 27 سال پہلے ہوئی. اسماء رضی اللہ تعالی عنہا صدق و صفا کا پیکر تھیں. سچائی، امانت داری، بردباری، حلم، عفو درگزر کا اعلیٰ نمونہ تھیں. اسماء رضی اللہ تعالی عنہا فقہ و فتاوی میں بھی ممتاز تھیں. علم اور خاص طور سے کتاب و سنت کا علم ان کے یہاں بہت زیادہ تھا، اور اسی لیے انہوں نے اپنے بچوں کی تربیت بھی اسی انداز میں کی تھی. اسماء رضی اللہ تعالی عنہا جب بڑی ہوئیں، جوان ہوئیں، تو ان کی شادی مشہور صحابی رسول زبیر ابن عوام رضی اللہ تعالی عنہ سے ہوئی. وہ زبیر جنہیں دنیا ہی میں جنت کی بشارت ملی تھی، وہ زبیر جو عشرہ مبشرہ میں سے ایک ہیں. آپ جانتے ہیں کہ عشرہ مبشرہ ابو بکر و عمر و عثمان رضی اللہ عنہم، پھر اس کے بعد زبیر ابن عوام، طلحہ ابن عبید اللہ، سعد ابن ابی وقاص، سعید ابن زید، ابو عبیدہ ابن الجراح، عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہم. یہ 10 نفوس قدسیاں ہیں جن کو دنیا ہی میں زبان رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جنت کی بشارت ملی تھی. اور زبیر ابن عوام رضی اللہ تعالی عنہ کا مرتبہ تو اور بھی بلند ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لکل نبی حواری و ان حواری الزبیر، ہر نبی کے کچھ حواری ہوتے ہیں، کچھ یار و مددگار ہوتے ہیں، اور میرے حواری زبیر ہیں. یہ زبیر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کوفی زاد بھائی ہیں، صفیہ بنت عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ کے بیٹے ہیں. زبیر کے عقد میں اسماء رضی اللہ تعالی عنہ دی گئیں، اور ان سے خونہار فرزندان عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالی عنہ پیدا ہوئے، عروہ ابن زبیر پیدا ہوئے، کئی اور نامی گرامی فرزند پیدا ہوئے. اسماء رضی اللہ تعالی عنہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت میں سرشار رہتیں. آپ اندازہ کیجئے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کس قدر خیال رکھتیں کہ جب ہجرت کے سفر کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے رخت سفر باندھا، تیاری کی، یار غار کے پاس آئے، انہیں ہجرت کی بشارت دی، اور انہیں یہ اعزاز بخشا
کی سفر میں آپ ہمارے ساتھی ہوں گے تو دونوں صاحبان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھر سے نکلے اور پہلا پڑاؤ غار ثور میں کیا، تین دنوں تک وہاں قیام فرمایا. ان تین دنوں میں اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ برابر خبرگیری کرتی رہیں، اور جرأت اور بہادری ایسی کہ رات کی تاریکی میں غار ثور میں جاتیں، انہیں کھانا پہنچاتیں، دن بھر مکہ مکرمہ میں کفار و مشرکین کیا کچھ مشورے کرتے، کیا مکہ مکرمہ کے حالات اور اخبار ہوتے، وہ ان دونوں کے گوشے گزار کرتی. بہادری ایسی کہ ایسے ماحول میں جبکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو بکر صدیق کو پکڑنے کے لیے ایک بھاری انعام کی پیشکش کی گئی ہے، 100 اونٹوں کی پیشکش کی گئی ہے، ہر طرف لوگ پھیل گئے ہیں، اونٹوں کی لالچ میں تلاش میں مصروف ہیں، ایسے عالم میں بھی ان کی بہادری اور جرأت یہ کہ رات کی تاریکی میں غار ثور میں جاتی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کھانا پہنچا کراتی. جب آپ کو ہجرت کرنا تھا تو اسماء رضی اللہ تعالی عنہ نے زادے سفر تیار کیا. اب کھانے کی وہ تھیلی کس سے باندھی جائے، گھر میں کوئی رسی نہیں مل رہی تھی اور کسی سے رسی مانگنا موضوع بھی نہیں تھا. چنانچہ انہوں نے اپنا کمر بند کھولا اور اس کے دو ٹکڑے کیے، ایک ٹکڑے سے انہوں نے کھانے کی تہلی باندھی اور ایک ٹکڑے سے مشکیزے کو اونٹ کے پالان میں باندھا. اسی وقت سے ان کو ذات النطاقین کہا جانے لگا، گویا ایک کمر بند دو کمر بند کے برابر. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں بشارت دی کہ اسماء کو ایک کمر بند کے عوض دو کمر بند جنت کے دیے جائیں گے. گویا اس جملے سے ان کو جنت کی بشارت دی گئی. قربان جائیے کیا جذبہ تھا اسماء رضی اللہ تعالی عنہا کا، اور کس طرح محبت تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہ آپ کے زاد راہ کے لیے جو توشہ تیار ہوا اسے باندھنے کے لیے انہوں نے اپنا کمر بند کھول دیا. ان کی جرأت کا عالم یہ تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کو دن بھر کے حالات بتانے کے لیے غار ثور جایا کرتی. اسماء رضی اللہ تعالی عنہ کی شادی زبیر ابن عوام رضی اللہ تعالی عنہ سے ہوئی. زبیر رضی اللہ تعالی عنہ مزاج کے ذرا تیز تھے اور غصہ ان کی طبیعت میں تھا، جبکہ اسماء رضی اللہ تعالی عنہ انتہائی صابرہ اور شاکرہ تھیں. زبیر ابن عوام رضی اللہ تعالی عنہ کی تربیت انتہائی غربت اور افلاس کے ماحول میں ہوئی تھی، بہت زیادہ مال و دولت ان کے یہاں نہیں تھی، جبکہ اس کے برعکس اسماء رضی اللہ تعالی عنہ کی تربیت انتہائی ناز و نعم میں ہوئی تھی. لیکن جب ان کی شادی ہوئی تو انہوں نے اپنے آپ کو محنت و مشقت کا عادی بنا لیا. زبیر رضی اللہ عنہ کے گھر میں ایک گھوڑا اور ایک اونٹ تھا، باقاعدہ یہ گھوڑے کو چارہ اور دانہ دیتیں اور کنویں سے پانی نکال کر پلاتیں اور کھیت سے جا کر کے چارہ لے کر کے آتیں، کھجور کی گٹھلیاں چن کر کے لاتیں اور سر پر بوجھ رکھ کر کے لاتیں، اور اس میں انہیں کوئی عار نہیں ہوتا، اس کے لیے انہیں کوئی تکلیف اور مشقت نہیں ہوتی. ایک موقع پر وہ جنگل سے اپنے سر پہ بوجھ لے کر کے آ رہی تھیں کہ راستے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مل گئے. آپ نے انہیں سوار ہونے کی پیشکش کی، لیکن شرم و حیا اور غیرت کی وجہ سے وہ سواری پر سوار نہ ہوئیں. انہوں نے یہ سوچا کہ میں سواری پر سوار ہو جاؤں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیدل چلیں، یہ کیوں کر ممکن ہے. گھر پہنچیں تو زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ واقعہ کہہ سنایا. زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ازراہ مزاح کہا، واہ صاحب خوب، سر پہ گٹھری لاتے رہیں اس پر شرم نہیں آئی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سواری پر بیٹھتے ہوئے شرم آئی. حالانکہ ان کے ذہن میں یہ بات بھی تھی کہ اگر کہیں میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سواری پر بیٹھ گئی، ممکن ہے کہ زبیر کو غیرت آئے اور ان کو یہ بات ناگوار ہو، اس لیے بھی وہ نہیں بیٹھی تھیں. بہرحال اسماء رضی اللہ تعالی عنہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بے انتہا محبت کرتیں، دینی امور میں ممتاز تھیں، ابتدائے اسلام ہی میں اسلام لے آئی تھیں، 18ویں نمبر پہ اسلام لانے والوں میں ان کا مقام ہے،
ان سب کے باوجود امور خانہ داری میں بھی وہ بہت ممتاز تھیں، اپنے شوہر کے گھر پر سارا کام خود ہی کرتی، یہاں تک کہ کچھ دنوں کے بعد ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انہیں ایک غلام دیا تو اس کی وجہ سے ان کی تکلیفوں میں، ان کے کام کرنے میں ذرا کچھ کمی آئی، لیکن پھر بھی انہوں نے اپنے آپ کو محنت و مشقت کا عادی بنایا۔ ان کی جرأت و بہادری کا اثر ان کے فرزند ارجمند عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر بھی ہوا۔ عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ عنہ تاریخ اسلام کی وہ مشہور ہستی ہیں جنہیں عبادل اربع میں سے ایک ہونے کا فخر حاصل ہے۔ حدیث کی اصطلاح میں عبادل اربع کہا جاتا ہے، تو عبادل اربع میں عبداللہ ابن زبیر بھی ایک ہیں۔ عبداللہ ابن زبیر، عبداللہ ابن عمر، عبداللہ ابن عباس اور عبداللہ ابن عمرو ابن عاص، اور بعض لوگوں نے یہ کہا ہے کہ نہیں، عبداللہ ابن زبیر کے بجائے عبداللہ ابن مسعود، لیکن راجح قول یہی بتایا گیا کہ یہ چاروں قرشی ہیں، عبداللہ ابن زبیر، عبداللہ ابن عباس، عبداللہ ابن عمر اور عبداللہ ابن عمر، یہ چاروں قرشی ہیں، اس لیے عبادل اربع ہیں۔ بہرحال عبادل اربع میں سے ایک کڑی عبداللہ ابن زبیر بھی عبادلہ عبداللہ کی جمع ہے، ایک کڑی عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی ہیں جنہیں تاریخ اسلام میں بڑی اہمیت حاصل ہے اور جنہوں نے تاریخ کے رخ کو موڑنے کی بھرپور کوشش کی۔ چنانچہ امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی خلافت کے زمانے میں جب یزید کے لیے بیعت لینا چاہی اور امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خواہش یہ تھی، انہوں نے دیکھا تھا کہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں مسلمانوں کے درمیان خانہ جنگی ہوئی تھی، جنگ جمل اور جنگ صفین کا واقعہ پیش آیا تھا، ہزارہا مسلمان شہید ہوئے تھے۔ اس وجہ سے معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ چاہا کہ مسلمانوں کو ایک کلمے پر متحد رکھیں، اور اس کے لیے انہوں نے یہ چاہا کہ اپنی زندگی ہی میں یزید کے لیے بیعت لے لی جائے۔ اسی غرض سے ان کی نیت یقیناً خالص تھی، اسی غرض سے انہوں نے یہ چاہا کہ یزید کے لیے بیعت لے لی جائے تاکہ مسلمانوں میں پھر خانہ جنگی نہ ہو، پھر انتشار اور افتراق نہ ہو، اس کے علاوہ کوئی اور بات نہیں تھی۔ بہرحال اس موقع پر چند صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے بیعت کرنے سے انکار کیا، جن میں عبداللہ ابن عمر، حسین ابن علی، عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ عنہم تھے، اور عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات کے بعد اپنی خلافت کا اعلان کر دیا تھا، وہ مدینہ منورہ سے مکہ مکرمہ منتقل ہو گئے تھے اور انہوں نے وہاں اپنی خلافت کا اعلان کر دیا تھا۔ چونکہ بے داغ سیرت تھی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پروردہ تھے، انتہائی صالح اور نیک تھے، راست گفتار تھے، جرأت اور بہادری ان کا وصف خاص تھا، اسی لیے اکثر و بیشتر لوگوں نے ان کی امامت اور خلافت قبول کر لی تھی، اور عبد الملک بن مروان نے اموی خلافت کو مضبوط اور مستحکم کیا، اور عبد الملک بن مروان نے حجاج بن یوسف کو عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مقابلے کے لیے بھیجا۔ حجاج بن یوسف نے شامی فوجوں کے ذریعے مکہ مکرمہ کا محاصرہ کر لیا۔ اس موقع پر عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی بزرگ والدہ کے پاس آئے اور کہا، والدہ، حالت یہ ہے کہ ساتھی ایک ایک کر کے ساتھ چھوڑ چکے ہیں، تھوڑے لوگ رہ گئے ہیں، آپ کی کیا رائے ہے؟ اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو تاریخی جواب دیا وہ آب زر سے لکھنے کے قابل ہے۔ کہا، بیٹا، اگر تم یہ سمجھتے رہے ہو کہ تم حق پر ہو تو تعداد کی قلت اور کثرت تمہارا راستہ نہیں روک سکتی، اور اگر تم حصول اقتدار کے لیے لڑتے رہے تو تم سن لو کہ دنیا کے سب سے خائب اور خاسر ترین انسان ہو کہ تم حصول اقتدار کے لیے لڑتے رہے، لیکن اگر تم یہ سمجھتے رہے ہو کہ تم حق کے لیے لڑتے رہے ہو تو چاہے ساتھی ساتھ چھوڑ دیں، لیکن تمہارا مشن اب بھی زندہ ہے، اور یاد رکھو، ذلت کی زندگی کے بجائے عزت کی موت بہتر ہے، جاؤ اور مردانہ وار مقابلہ کرو۔ جب ماں نے یہ تاریخ ساز جملے، یہ جرأت رندانہ والے جملے ارشاد فرمائے تو عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تن بدن میں جوش و جذبہ پیدا ہوا، اور اسی غیرت، حمیت اور اسلامی ولولے اور جوش کے ساتھ لڑتے ہوئے شہید ہوئے، اور کئی دنوں تک ان کی لاش لٹکی رہی۔
اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہا ان کے لاش کے پاس آئیں، اسے ہاتھ سے چھوا، کہا اچھا اب تک یہ شہ سوار اپنے گھوڑے سے نہیں اترا۔ اسی موقع پر حجاج بن یوسف آیا اور کہا دیکھا کہ اس سرکش کا انجام کیا ہوا۔ اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے نہایت جرأت و بہادری سے کہا کہ سنو، تم نے اس کی دنیا بگاڑ دی لیکن اس نے تمہاری آخرت بگاڑ دی۔ اور اس کے بعد پھر حجاج وہاں سے چلا گیا اور اس نے اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو بلوایا۔ اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے کہا میں ہرگز اس کے پاس نہیں جاؤں گی۔ اس نے کہلوایا کہ اگر تم خوشی سے نہیں آتی تو میں ایسے جلاد بھیجوں گا جو تمہارے بال کی چٹیاں پکڑ کر کے تم کو کھینچ کر لائے گا۔ جرأت کے ساتھ کہا اگر تمہارے اندر جرأت ہو تو تم کر دیکھو، میں خود سے آنے والی نہیں ہوں۔ اور پھر جب وہ چل کر کے آیا تو اس نے کہا دیکھو، عبداللہ ابن زبیر اچھا آدمی تھا لیکن حصول اقتدار نے اسے یہاں تک پہنچا دیا۔ اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے کہا سنو، میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ارشاد فرماتے ہوئے سنا ہے کہ بنو ثقیف میں ایک کذاب پیدا ہوگا اور ایک ظالم پیدا ہوگا۔ کذاب تو ابو عبید ثقفی تھا اور میرا خیال ہے کہ وہ ظالم و صفاق تم ہو۔ حجاج اس سے آگے کچھ بول نہ سکا۔ پھر کچھ دنوں کے بعد اس نے لاش وہاں سے اٹھوا کر کے قبرستان میں ڈلوا دی۔ اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی لاش گھر پر منگوائی، غسل دیا، کفن پہنایا، نماز جنازہ پڑھا اور پھر دفن کروایا۔ اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ عظیم المرتبت خاتون ہیں جنہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبوبیت حاصل تھی۔ اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ عظیم المرتبت خاتون ہیں جن کے شوہر کو دنیا ہی میں جنت کی بشارت دی گئی تھی۔ اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ عظیم المرتبت خاتون ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک جملہ ارشاد فرما کر انہیں جنت کی بشارت دی کہ تمہیں جنت میں ایک نطاق کے عوض دو نطاق دیے جائیں گے۔ اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ عظیم المرتبت خاتون ہیں جن کے پسرے بزرگوار عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تاریخ کے دھارے کو موڑنا چاہا اور انہوں نے یہ سمجھا کہیں ایسا نہ ہو خلافت ملوکیت میں تبدیل ہو جائے، لہذا انہوں نے خلافت کو خلافت ہی کی طرح قائم رکھنا چاہا، خلافت علی منہاج النبوہ قائم رکھنا چاہا۔ اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہا وہ عظیم المرتبت خاتون ہیں جن کے والد بزرگوار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے یار غار تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جنہیں اپنے سفر ہجرت کے لیے منتخب فرمایا تھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جن کے بارے میں عظیم جملہ ارشاد فرمایا تھا لو کنت متخذا خلیلا لاتخذت ابا بکر خلیلا، اگر میں کسی کو اپنا جگری دوست بنا سکتا تو وہ ابو بکر صدیق ہوتے، ولیکن اللہ ربی و خلیلی، لیکن اللہ میرا رب اور میرا خلیل ہے۔ اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت سی گوناگون صفات کی مالک تھیں، بہت سے فضائل کا مجموعہ تھیں۔ ان کا سب سے ممتاز وصف ان کی سخاوت تھی، لیکن غربت کی وجہ سے وہ کسی کو کچھ ناپ کر کے دیا کرتی تھیں، تھوڑا دیا کرتی تھیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب معلوم ہوا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ناپ کر نہ دیا کرو، کہیں ایسا نہ ہو کہ اللہ تبارک و تعالی بھی تمہیں ناپ کر دے۔ اس کے بعد اسماء رضی اللہ تعالی عنہا نے اپنا یہ عمل چھوڑ دیا اور پھر آگے چل کر کے اللہ تبارک و تعالی نے ان کے ہاں مالداری اور غنا کی کیفیت پیدا کی اور پھر ان کے سخاوت اور فیاضی میں بھی اضافہ ہوا۔ عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالی عنہ ان کی خدمت اس طرح سے فرما برداری کے ساتھ کرتے جیسے ابھی گویا وہ بچے ہوں، جبکہ عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت تقریباً 74 ہجری میں ہوئی، بعض روایات کے مطابق 73 ہجری میں ہوئی۔ عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالی عنہ ہجرت کے بعد مہاجرین کے ہاں سب سے پہلے پیدا ہوئے، اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور تمام مہاجرین و انصار کو بے انتہا خوشی ہوئی۔ مہاجرین کے ہاں ہجرت کے بعد کافی دنوں تک بچے پیدا نہیں ہوئے تو مشرکین مکہ نے یہ کہا کہ اب ان کے ہاں نرینہ اولاد پیدا نہیں ہوگی، لیکن سن 1 ہجری میں جب عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیدا ہوئے تو مسلمانوں کو بہت خوشی ہوئی اور انہوں نے اچھا عقیقہ کیا، خوشی منایا۔ عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی والدہ اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے
ان کی اچھے انداز میں تربیت کی. آج ہماری ماؤں اور بہنوں کے لیے اسماء رضی اللہ تعالی عنہا کی زندگی میں یہ نمونہ ہے کہ وہ اپنے اولاد کی تربیت دینی نہج پر کریں, اپنے اولاد کی تربیت نبوی طریقے پر کریں, اپنے اولاد کی تربیت اسلامی طریقے پر کریں, اور تربیت کے سلسلے میں کسی کی ملامت کی پرواہ نہ کریں, تربیت کے سلسلے میں کوئی نرمی گوارا نہ کریں, اس لیے کہ یہی بچے مستقبل میں والدین کی کامیابی یا ناکامی کا ذریعہ بنتے ہیں. جو والدین اپنے بچوں کی صحیح تربیت کرتے ہیں, دینی نہج پر ان کو پروان چڑھاتے ہیں, فرائض کو ان کی زندگیوں میں داخل کرتے ہیں, نوافل کا ان کی زندگیوں میں اہتمام کرتے ہیں, اور یہ سب چیزیں اسی وقت ممکن ہوتی ہیں جب والدین خود عمل کر کے دکھاتے ہیں. جب گھر کا ماحول دینی ہوتا ہے, جب گھر کا ماحول فرائض کی ادائیگی کا ہوتا ہے, جب گھر کا ماحول سنن اور نوافل کے اہتمام کا ہوتا ہے, تو بچے بھی اسے سیکھتے ہیں. ضرورت ہے اس انداز میں بچوں کی تربیت کی جس طرح سے اسماء رضی اللہ تعالی عنہا نے عبداللہ ابن زبیر, عروہ ابن زبیر رضی اللہ عنہما کی تربیت کی تھی. آج ضرورت ہے کہ اپنے بچوں کی اس انداز میں تربیت کی جائے جو اسلام کے صحیح معنوں میں عالم بردار اور اس کے ترجمان ہوں. ضرورت ہے اس بات کی کہ اپنے بچوں کے اندر اسلامی روح پیدا کی جائے, اسلامی غیرت پیدا کی جائے, اسلامی ولولہ اور جوش پیدا کیا جائے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی محبت پیدا کی جائے. ناظرین باتمکین, ہماری آج یہ ذمہ داری بنتی ہے جبکہ فتنے ہر سو ٹھاٹھے مارتے ہوئے سمندر کی طرح سے چل رہے ہیں اور رونما ہو رہے ہیں, ایسے دور میں نئے نسل کی تیاری, ان کے دین کے حفاظت کی ذمہ داری ہمارے اور آپ کے کندھوں پر عائد ہوتی ہے. نئے نسل کے حفاظت کی ذمہ داری ہماری اور آپ کی ہے. اس کی فکر ہمیں اور آپ کو کرنی چاہیے کہ ہمارے بعد ہمارے یہ بچے کس رنگ میں رہیں گے, کیا طریقہ اختیار کریں گے. اسماء رضی اللہ تعالی عنہا نے اپنے بچوں کی تربیت کر کے, ان کے اندر دینی روح پیدا کر کے, ان کے اندر اسلامی شجاعت پیدا کر کے, دینی رنگ پیدا کر کے ہم سب کو, ہماری ماؤں اور بہنوں کو یہ پیغام دیا ہے کہ ہم اپنے بچوں کی اسی انداز میں تربیت کریں. اللہ تعالی ہمیں اپنے بچوں کے صحیح تربیت, اسلامی تربیت کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.